السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرے دینی بھائیوں اور دوستوں، آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک پہلا پیغام یوٹیوب چینل۔ آپ سے ایک درخواست ہے کہ ہمارے چینل پہ پہلی بار آیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور لال بٹن کو پریس کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ، حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ۔ اوج بلال حبشی ہے، سروردی کا پیارا ہے، دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا رب بر بر بھی جاری تھا، لا الہ الا اللہ، حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ۔ اپنے بہن سے بولے عمر، اے تو بتا کیا کرتی تھی؟ اپنی بہن سے بولے عمر، اے تو بتا کیا کرتی تھی؟ میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی؟ بہنوں نے جب قرآن پڑھا، سن کے کلام پاک خدا، دل عمر کا بول اٹھا، لا الہ الا اللہ، حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ۔